وسع كل شيء رحمة وعلما وأسبى على أوليائه نعما وما وبعث فيهم رسولا من أنفسهم فسهم عرض ورجما وأزكاهم محددا ومنما وأرجحهم عقلا وحلما وزكاه روحا وجسما وحاشا وآتاه حكمة وحكما ونورا وفتح به أعين عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما صلى الله عليه وسلم صلاة تنمو وتنمى وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ببركة الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم قدره ومقداره العظيم حمد و صلاة کے بعد معزز و محتشم سامعین کرام پیاری جماعت صبوری جڑی طرح تمہاں جو علم لیا تو تمہاں این اصان جو جو محفل میں موجود آئیوں یا مجھے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو میلاد شریف متعلق مناقب پذیرہ ماشاءاللہ یزیم الشان اجتماع ایڑو سونو انتظام
ऐं तव्हां जहिड़ी प्यारी जमात ऐं मुंहिंजे मुस्तफ़ा जो मीलाद, इहे सारियूं शयूं अॼु गॾु आहिनि। मां दुआ घुरां थो रब्बुल ज़ुल जलाल पंहिंजे हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे तुफ़ैल, जेको बि मां फ़क़ीर खां चवराए सो हक़ ऐं सचु चव, ऐं अवां प्यारी जमात समूरी जेको कुझु मां बयान कयां उहो ॿुधी करे उन ते अमल जी तौफ़ीक़ रब्बु नसीब फ़रमाए। हूअं बि तव्हांजे इल्म में आहे त इहो प्रोग्राम जेके सालनि सालनि खां थींदा अचनि था, रुगो हिते न बल्कि सारी सिंध में, सारे पाकिस्तान में, बल्कि सारी दुनिया में जेके बि प्रोग्राम थियनि था, हिननि प्रोग्रामनि जो वॾे में वॾो मक़सद इहो आहे त तव्हांखे इस्लाम, क़ुरान ऐं साहिब क़ुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ज़िंदगीअ मुबारक मुताबिक़ कुझु ॻाल्हियूं अर्ज़ु कजनि, जेतिरो वक़्तु हुजे उन वक़्त जे हिसाब सां जेतिरो कुझु ॿुधाए सघिजे। पोइ इहो हर साल जेके प्रोग्राम थियनि था, इन्हनि जो मक़सदु वॾे में वॾो इहो आहे त तव्हां पंहिंजे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐं तव्हांजे दीन इस्लाम ऐं पंहिंजे क़ुरान जे मुताबिक़ जेके ॻाल्हियूं ॿुधो उन्हनि ते अमल करे। हिननि प्रोग्रामनि जो वॾे खां वॾो मक़सदु फ़क़ति इहो आहे, ऐं असां अहले सुन्नत व जमात वारा चवंदा आहियूं त इंसान अमल ते तॾहिं हिरंदो आहे, अमल करण ते, पैरवी करण ते तॾहिं हुनजी दिलि चवंदी आहे जॾहिं हुन शख़्स जी दिलि में मुहबत पैदा थींदी आहे। पोइ असां सारे सुनत जा आलम समूरा दरवेश तव्हांखे मुस्तफ़ा करीम जो शान बि अर्ज़ु कंदा आहियूं, हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मीलाद शरीफ़ बि अर्ज़ु कंदा आहियूं त जीअं तव्हांजे दिलनि में मुहबत पैदा थिए ऐं उहा मुहबत तव्हांखे अमल ते उभारे, तव्हांजो कमु आहे उन ते अमल करणु हुजे, मुस्तफ़ा जो कमु आहे तव्हांजी शफ़ाअत। मां तव्हां प्यारी जमात जे साम्हूं क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद मां हिकु आयत समूरी तिलावत करण जो शर्फ़ हासिल कयो आहे, उन मुताबिक़ मूंखे चंद गुज़ारिशा तव्हांजी ख़िदमत में पेश करणियूं आहिनि। माशाला पिंडाल बि भरियल आहे, स्टेज बि भरपूर आहे, हाणे जेतिरा मौजूदु आहियो मुंहिंजे हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते हिकु दफ़ो वॾे आवाज़ सां सलातो सलाम पढ़ो। सल्लल्लाहु अधु था पढ़ो छाजे करे ख़बर पए सलाह أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
اللہ تبارک و تعالی مجھے پاک کلام میں ارشاد فرمائیو اوہو رب ذوالجلال جہے رب ذوالجلال روانو فرمائیو پانچے رسول کی انہ پانچے رسول کے روانو فرمائیو پر ان رسول کی یکون روانو فرمائیو بلکہ ان رسول کے ہدایت عطا فرمائے کرے روانو فرمائے جلیو هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الله جي روانو فرمايو رسولك جي کو رسول آيو هدايت سان ودين الحق اي حق اي سچوار دين کھڑی آيو ليظهره على الدين كله ان رب ان رسول کے انجے کرے رب نو فرمایو قرآن ای اسلام انجے کرے ادا فرمایو تا ان کے ان رسول ای انجے دین کے دنیا دے سارن دینن دے متا فتح نصیب فرمائے ولو کرہ المشرکون توڑے جو مشرک مانو اوہے بانا جے کے پیجے رب کے وحدہو لا شریک نتھا تسلیم کر توڑے جو اوہے انگال کے پسند نتھا کر تر رب جو دینو بلند تھے مصطفیٰ جو شانو بلند تھے پر رب ذوالجلال ارشاد فرمایو ایک چاہتا ہن جیا تر دینو بلند نتھے بی چاہتا ماں رب جیا دنیا میں چاہتا کہیں جی کون ہے جے کرے ہلنیا چاہت دما رب ذوالجلال جی ہلنیا اسلام سدائی بلند رہنو آئے توجہ فرمائیو یہ آیت سبوری جو ترجمہ ہے هو الذي الله جہ روانو فرمایو رسول کے ہدایت سان ائی سچو دین دئی کرے سچو دین ائی ہدایت ان جے کرے عطا فرمائیس تجی دین کے اللہ بلند فرمائے کافر نتھا چاہے پر رب چاہے تو تواں کے پان خبر وا جے کدے رب چاہی دعا تر رب جے کم کے کیر بن روکے سکنو آئے اے عالم سگورا مفسر جو کہ قرآن کی تشریح کندا ہے مانا اہل سنت جا عالم اوہے بیان فرمائن تھا تہیا آیت سگوری جے میں مجھے مصطفیٰ جی موکرن جو بیان ہوا مانا مجھے مصطفیٰ جی آمد جو بیان ہوا آیت توڑے جو ہکڑیا پر ہک آیت میں مجھے رب ذوالجلال ٹن ضروری شین کے بیان فروائے چلیو آئے آیت ہکوا جے کا ماتوا جیسا مو پڑی ہکڑی آیت آئے پر ہک آیت منج مجھے رب ٹن شین کے بیان فروائے آئے درود بڑھ تمہ بدائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ انیا شروع آتا اے پاسے آ رہا ہے صحیح تھکڑی کیا انیا تا ائے تو ترجمہ کیوں لے پویا چپ چو بیٹھا درود پڑھو صلی اللہ علیک یا آیت ایک
دریا پر کریش ہوئی ہوئی عالم فرمائن تھا پہری شہ جے کاہن آیت میں بیان کئی بھئی آئے پہری شہ ہو جے رب جی وحدانیت جو بیان کئیو بھئیو آئے منا ان شہ جو بیان تمو جو رب پر حق کو آئے چھو وہی رجے کرے تو کہاں چاہو تھا اساں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچو نبی آہے چاہو داو نا سچو نبی آہے وہ ان کے سچو جہ بنائے کرے روانو فرمائے وہ مجھو رب کو سچو آہے یہ آنا سی وہ عالم سگورا فرمائی دا ہے آیت ہکڑیا پرائن ہکڑیا آیت میں مجھے رب ذل جلال پرن شہن جو بیان فرمائیو وحدانیت جو بیان بتھلوا مانا اسلام جو بیان بتھلوا دیو ان آیت سگوری میں قرآن بیان تھلوا ایٹی جے گا شیعہ قرآن وارے حضرت محمد مصطفیٰ جو بیان تھلوا ماں انتے گھنوں کون تو گلائیں چاہیا تاں کے بھی سمجھایا تا اسلام چاہے تاں جو دین چاہے تاں جے دین جو کیڑو شان وا پر اترو ضرور وا تا ایک مجھے حبیب کریم جی حدیث وا اوا ماں تو کے بدھائیں گھرا تو ایکڑو صحابیہ مصطفی کریم جی خدمت میں حاضر تھیو وا قلبو بھری کرے اسلام میں داخل تھی ویو وا مجھے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے سامو بیٹھو آ قلبو بھرے کرے مسلمان تھیو آ پر محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے سامو اچن سا قلبو بھرن کھا پوئے بے مصطفیٰ جی خدمت میں بیٹھو آ پر ہن جی اکھن ماں پانی نہ پیو بھی ہے روئے پے اکھن ماں گوڑا گاڑے پے ائی تماں کے خبر وا تا انسان روئی تو ان جے آڈ واج کو گوڑا انسان جا اوکھدو ای آیا نا جے کو انسان جا گوڑا نہ اوکھے دکھ میں شریک نہ تھے ان جے آلو انسان کون روئی تو آ او صحابی مصطفیٰ جے سام گوڑا گاڑے پیو تے صحابی کے پگ ہی تے مجو مصطفیٰ دکھڑن کے دور فرمائے اے پراون تلاہڑو پریشانیوں پراون تلاہڑو پریشانیوں نبی پاک مجھے صلی اللہ علیہ وسلم دریافت فرمایو او صحابی تو جا گناہ معاف فرمائے چھیا آہیں تو اسلام میں داخل تھی چکو آہیں کوئی اکھن ماں چھاجے کرے گوڑا پیو گاڑی سبب کیڑو آ ان صحابی عرض کیو آ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکھے پنجا گناہ یاد تھا چن اوہے گناہ جے کے اسلام آنڑ کھا اب میں مو کیا ہویا او مجا حبیب کریم مکھے اوہے گناہ یاد اچن پیا تلہ اکھن ماں گوڑا پیو گاڑیا حبیب فرمائے سو کیڑا ایڑا ہویا گناہ کیا ہے جے کہ تو کہیں ایڑا یاد پیا چن ای تو اکھن ماں گوڑا پیو گاڑیا تی مجا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیاب گناہ مجا گھڑا ہوں دا گناہ گار آیا تماتے کلمو برے کرے اسلام میں داخل تھی آیا پر ہکڑو گناہ روکے یا رسول اللہ یاد آئے سب گناہ وسرن تھا پر او گناہ نہ تو وسرے حبیب کریم ارشاد فرمایو کہڑو گناہ آج کو نہ تو وسرے
اڑے وہ عرض تو کرے پر یاد رکھ جا یا اسلام آن قابل جی گال کو جی گال نہ ہے وہ ان جے کرے تے مجھے مصطفی جا صحابی حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وٹ اچھی کرے جن کلمو بھریو مصطفی جو دیدار کیوں ای مسلمان رہا ایمان تے خاتم تھل اسلام آدم اسلام آن جکے گالی ہوں سے چھٹیوں آنے صحابی اللہ کلے بے ایڑی گال اسلام آئے نکھا پو نکبی جکو صحابی آؤ مجھے مصطفیٰ جو خادم آئی اساں جو سردار ہو ان جے کرے تو آئی اساں آنے سنت ہمارا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سا محبت کرنا وارا آئیوں رگو صحابی سا محبت نہ کردا ہوں محبوب جی اولاد سا محبت کردا ہوں تو امت جے ولیان سا محبت کرنا وارا آئے ان جے کرے کدے ویڑی گال نہ کجے تما کافی افسوس میں بدھو ہوں تو پاکستان میں ایکڑی گائنی گائن وارا جکو بعد میں وہ پٹھے تھے بڑا بسترا کھڑی کرے تبلیغی بڑیو ہوں وہ ٹی وی جے پروگرام میں وہی کرے صحاب اللہ غلط سلط گالیو کندو ہو حال سنت جے عالم انہوں نے منو کیو تو صحابی اللہ کدے بیڑی گال نچے بیا گتھو لفظ نکال آئے گوا اسا تک جو کیو نے کیو آخری دفعہ سیدنا عمر فاروق جے بارے میں انہوں نے غلط لفظ گال آیا میڈیا تمہاں جی شاہد ہوا اخباروں تمہاں جو شاہد ہوئے کرنواروں مجھو رب ہوا اسا کون کہوا کرنواروں مجھو رب ہوا سیدنا عمر فاروق جی گستاخی بے ادبی گئے مہینوں کو کون تھے اس جہاز میں سڑی پری گئے جن کے خبر آوا ہوئے مجھے گال سمجھنا انہ جے کرے اسا سنا ہی چودہ آئے ہو تا اہل بیت ہجے توڑے صحابی ہجے ہر ایک جو ادب کرنو گال بیان تھے تو اہڑے پیرائے سا تھے تو صحابی جے شان میں گھٹتا ہی نہ تھے جو تو صحابی جو شان مجھے رب پاؤں بلند فرمائے اوہ صحابی عرض کرے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما کے خبر وا اما جانو تھا اما جے اسلام میں داخل تھن کا اگ میں اسا جے عرب شریف میں اسا جے ہن وطن میں ہی عادت ہوئی جے کنے کنجے گھر میں کا نیانی جمدی ہوئی تا ان نیانی کے اسا یا قتل کرے چھڑیندا ہویا سو یا ان نیانی کے اسا جیرو پورے چھڑیندا ہویا سو او موجا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے رب ست نیانیوں عطا فرمائیوں ماں ایدو دل جو کٹھور انسان ماں ایدو دل جو سخت مانو ہوئیس جو یا رسول اللہ ماں پانجی انہیں ست نیانے لکھے جیرو جیرو کرے زمین میں دفن کرے چلیو یا رسول اللہ کھن ماجے کے گوڑا اچن پیا کہیں اے سبب جے کرے کون پیا اچن اوہ گناہ یاد کرے یا رسول اللہ توجہ آئے
صحابی آرزو کہو انہوں جا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوہے پہنچوں ستنیاں یوں ماں جیریوں پوریوں تدہے کرے وہ لکھو یاد آچے پیو وہ گناہ یاد آچے پیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انجے کرے روان پیو مجھے حبیب کریم رشاد فرمائیو آمین جلال صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمانوا حبیب مکرم رشاد فرمائیو الاسلام یہدم ما قبلہ او مجا صحابی توڑے جو جبلن جدا انسان جا گناہ حجن توڑے جو سمر جی چھگ جدرا انسان جا گناہ حجن وہ انسان رگو ہکو دفو ماں محمد تے کلمو پھرنو ان جو کموا جبلن جدا گناہ معاف کرنو مجھے رب زلجلال جو کموا ہے ارے ماں تمہاں کھاں پچھاں گناہ کیر معاف کا دعا مجھو رب پوچھو کیر معاف کا دعا مجھو رب گناہ معاف فرمائی دعا گناہ معاف کرنا واری ذات مجھے رب جیا پر یار آمینہ جلال صلی اللہ علیہ وسلم جو شان تبس مجھے رب زلجلال جی جنت وا گناہ انسان رب جو کر دعا معافی کو اوہو نیت نہیں سکے تو پر آمینہ جلال جو شان تبس مدینے میں بیٹھو پر صحابن کے چیپے تکلمو ماں محمد تے پھریو رب توانجا گناہ ما فرمائے جلیلو ودا رب تبو جو ودو دیہن جو داتاروان ان کا پچھڑوارو کے رہا ہے کون سائیں تو سبحان تو کے چارو ناہے چمڑ وسدا شہر ویران کریم وسائی واہڑا کہ دیکھ نہ بخشی بکری جی کہ کھڑی تو دھڑ کہ پالی سکھ پال گل میں کہ پیائی پاہڑ اڑ تیلانی تاہڑ تھا دکن لنگ لطیف جے یو مجھے رب جو شان آئے یار شان تو مجھے رب جو مٹی ماں آدم جو جسم کہے بڑھائیو بنا پیو جے پیدا عیسیٰ کہے کرائیو فیرون جی جھولیا میں موسیٰ کہے نے پائیو فیرون جی جھولیا میں موسیٰ کہے نے پائیو سو اللہ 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 فلک عرش کرسی زمین کہے بنایا فلک عرش کرسی زمین کہے بنایا سب چو سو اللہ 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 کتیوں کو تو بتارا کیا کہے جو روشن بنا وٹے کپہ جے بنا رنگ کتیوں کو تو بتارا کیا کہے جو روشن بنا وٹے کپہ جے بنا رنگ روغن سب ان کے سر چائے اسے کی نہ دوہن ہوا باہ پانی دریا کہے بہایا سو اللہ کرسی زمین کہے بنایا فلک کرسی زمین کہے بنایا سو اللہ اللہ وحدہ لا شریک وا آہے مجھو رب آہے دیہن جو داتارو گناہ مجھو رب معاف فرمائی دعا پر
سنی مسلمان قرآن پاک تے توجہ فرمائے دس مجھے رب ذوالجلال پان ارشاد فرمایو او بانا جے کدے گناہ کرے جے کدے چاند تے ظلم کرے تدیو کم کرن جی ضرورت کان تھئی بلکہ مصطفیٰ جے در تے ہلیو آما اللہ تو جا گناہ معاف فرمائے چلی دس خوش کون تھا تھیو لگے تو مجھے نبی سید شان کی مگال تا جا کو بدائیں تو خبر دا کو پوندی انیا تمہارو کو اسلام دی پیو گال کر مجھے رب ذوالجلال قرآن میں ارشاد فرمایو متا سمجھی تو مفتی صاحب پانچ طرف گال کرے تو مجھے رب ارشاد فرمایو ولو اللہم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول يا رسول الله لحاظ کا تجھی امت گناہگار وڈا وڈا گناہ کرے وجھن ماں رب قرآن میں بیان فرمائے تو چھڈیا امت جا کاری امت جا عالم قیامت تائیں ہا آیت پڑھدا رہدا مجا مصطفیٰ تو جو شان وٹھندو رہدو خبر نہ ہے تے تو کولا چھی لے کے رواج پر اسا دے ہی رواج تے انسان جے جی غلطی کندو معافی اسا دے ہی ہو رہا ساگو یا کو فرق ساگو انسان جے جو گناہ کندو دوہ جے جو کرے معافی بو ان کھا وٹھدو پر یار عجب راز ہوا گناہ کر رب جو پر معافی ونی مصطفیٰ کان دھو مطلب چھا این اگال جو مفہوم چاہے اچھو تمہاں تو بدھائیں درو تو پڑھ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ توجہ کر رازو میں کیڑو رکھیلا گناہ کر رب جو معافی رسول اللہ کا اٹھ ان میں راز کیڑو رکھیلا راز ان جو جواب قرآن میں موجود ہوا مجھے رب ارشاد فرمایو توڑے جو گناہ نو جو کیو معافی مصطفیٰ کھا وٹھو راز ان میں ہی ہوا جو مجھے رب ارشاد فرمایو او مجا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم سار جہان جو سارے مخلوق جو رب آیا جیتری عمر مخلوق آئے جیترا بھی جہان آیا سارا جہان جو رب ماں آیا او مجا مصطفیٰ رب ماں آیا پر سارا جہان جلائے رحمت للعالمین تو کے بڑائے روانو فروائے آئے وہی ہوئی تو رازان مصطفیٰ رحمت للعالمین وا اللہ کہا ربا ہے مجھو رب کہا روا معافی ندیے تن ندیے مرضی پر مجھو مصطفیٰ کہا رونا ہے مصطفیٰ جی بارگاہ میں اچو حاضر تھی کرے اچی چو یا رسول اللہ گناہ تھی پیو مصطفیٰ بھی گال بدھ دوئی کون اللہ جی بارگاہ میں اتھڑا کھڑی کرے تو کہ معافی وجی نی دو ترے سونے شاہ عبداللطیف بیٹائی نے روح رڑ کرتا لا اسا کے کیڑو پیارو نبی عطا فرمایو جکھرے جہڑو جان دسا کی نہ دے ہمیں موہڑ مڑنی مرسلے سر سو سند سو شان فقال کعب قوسین او ادنا میسر جس مکان یو آگے جا احسان حساب میں چھدے نا ویندو میں کوئی سارو سٹ کندو میں مجھو کوئی ہارو کے جا
चढ़ी कदे कदे मुनी दिल चांदी आ ते सिंधी शेर जी टोड़े जो सिंधी शेर आ तू भी सिंधी आ गालण वारो पर सिंधी हुन बे फर्क हुआ तुवारी बे फर्क हुआ मुजी दिल चवंदी आ कदे इन शेर जी तोखे माना बुधाया मतलब बुधाया हे सोने शाह अब्दुल लतीफ भिटाई जो शेर ना है قرآن جی آیت جو ترجمو آ مجھے محبوب مصطفیٰ جی حدیث جو ترجمو بیان تھا بدن دو مجھے مصطفیٰ جی حدیث آ بخاری شریف میں موجود آ بے کتاب جو حوالو نتھو عرض کیا اڑے کتاب جو حوالو عرض کیا جے کہ ہر مانو تسلیم کرے ان جو ریفرنس ان جو حوالو قابل اعتماد ہو جے جتے بھروسہ کرے سکجے مجھے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پان بیان فرمایا مجھے مصطفیٰ جی صحابہ نو نکے روایت فرمایا کہ صحابہ جے بارے میں ایک گال ذہن میں بار بار اچے تھی جے کہ تواں کے بدھائے سی مجھے مرشد العظیم تواں کے مرشد انوارو بنایا ہوا تواں کے تواں جا مرشد مبارک ہو جے جو خیر مبارک اللہ سے سب ان کے پانچ مرشد مبارک کرے پر گال مکھے یاد اچھی ویا مجھے مرشد حضرت پیر سے سیدنا محمد راشد روزے دھڑی رحمت اللہ علیہ جو سبحان اللہ امت جو ولی ہو آسا سب ان ولی ان کے پنی داؤں ہی آن اللہ سب ان کے پنی داؤں یار وہ پانچ ان پیر کے یہ ہوئی تا مزو آئلے سنت میں اسا اللہ رکھیو آن تا ادب ہر ولی جو کتاؤں ہاں جوڑو بھلے پانچ مرشد جو کجا پر ادب ہر ولی جو کجا ادب کرن تو جو کم ہوا بیڑا پار کرن مجھے مصطفیٰ جو کرن اساں جے پیر سنگھ سردار حضرت پیر سنگھ سیدنا محمد راشد روزے دھڑی رحمت اللہ علیہ صد سلسلے میں جو نقشبندی اساں جو قادری سلسلہ ہوا پر کھیل خلافت حاصل ہوئی نقشبندی سلسلے میں حضرت مخدوم محمد اسماعیل فریالے والے کا وہ مخدوم محمد اسماعیل فریالے وارو نقشبندی سلسلے جو بزرگ ہوا جن لائے فرمائیدا ہوا تو حضوری بزرگ ہو حضوری حضرت پیر سنگھ روزے والے لکھوا مخدوم محمد اسماعیل پریالے والے جی کرامت ہی جو مٹی میں ڈسڑ میں ہلے بھی صحیح تبھی پیرن مبارک تے مٹی کان لگ دی اسی وہ تو کھوڑ کرامت وہ بزرگ ہے ریا کرامت حضرت پیر سنگھ روزے والے لکھی وہ مخدوم محمد اسماعیل پریالے والے نقشبندی ائی نقشبندی سلسلے جو مٹھے وری امام حضرت امام ربانی رحمتہ اللہ علیہ جو سبحان اللہ حضرت مجدد منور الف ثانی رضی اللہ تعالی عنہ وہ مجدد منور الف ثانی جے ہندوستان میں کفر جا کوٹ کیریا اسلام جو نعرہ سر بلند فرمایا ان حضرت امام ربانی کو کہ مانو سوال کرے سبحان اللہ کیڑو سوال کی سوال ہوئی تھی تے قبلا حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے بادشاہن میں عادل بادشاہ ہن میں ایکڑو بڑو بادشاہ گزریو حضرت عمر بن عبد العزیز سندس نالو ان مانو سوال کیو قبلا عالم سگورا فرمائن تھا عالم لکھیو عمر بن عبد العزیز چین ودن خلیفن مولا ہی جنکے چار یار ہویا سیدنا ابو بکر صدیق سیدنا عمر فاروق سیدنا عثمان غنی سیدنا علی شیر خدا تمام ایسا صبورا سنے جو مرشد جو سبحان اللہ یہ چار والا چار یار ہیں سائیں عمر بن عبدالعزیز جلا یار مسلورا فرمائی دا ہے تا چار یار چار خلیفہ ودا یہ آئے رجے کرے کو مانو یہ چمن چاہے تا عمر بن عبدالعزیز پنچو خلیفہ راشد وا مانا جے کہ خلفاء راشدین چار آئے یہ پنچو انکھے گنڈ جے ہاو گنڈے سمجھے تھو جو تا عمر بن عبدالعزیز پانجی زندگی میں اہرو عدل کرے دکھاریو جو رسوڑے سائیں عمر فاروق کرے دکھاریو پانا فرمائیو آؤ عالم سگورا فرمائیتا ہے تا چئی سگجے تو آئے صحابی پر چئی سگجے تو سوال کرنا رہے سوال کے ہو قبلہ نبی سیدو اکنو صحابی پانا فرمائیو پیڑو جیتا نبی سیدو صحابی حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانا فرمائیو آؤ
قبلہ کو امیر معاویہ نبی سے جو صحابیہ عمر بن عبدالعزیز صحابی نہ پر خلیفہ ہوئے شان وڈو رس عادل حکمران ہوئے قبلہ یہ بدھائے ہو تو شان یہ چاہیے سب سے تو یہ چاہیے سب سے تو عمر بن عبدالعزیز جو شان انا امیر معاویہ نبی سے یہ صحابی کو وڈو وا چاہیے سب سے یہ سوال کیو فقیر سوال سمجھ میں آئے ہو نا اوکے کون تو کون آئے پوچھن پوچھن کے سمجھ میں آئے عمر بن عبدالعزیز صحابی نہیں پر عادل حکمران ائی حضرت سیدنا امیر معاویہ سب جو رضی اللہ تعالی عنہ سب جو رضی اللہ تعالی عنہ مصطفیٰ جو صحابی سائیں چھا یہ چئی سکجے تو عمر بن عبدالعزیز ان جو شان وڈو امیر معاویہ جو شان وڈو خود حضرت مجدد منور الفسانی کیڑو جواب عطا فرمایا درود پڑھدا ہے صلی اللہ علیہ یا حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ ان سوال کندڑ جے سوال کیو چھا عمر بن عبدالعزیز کے سیدنا امیر معاویہ جے کو مجھے مصطفیٰ جو صحابیہ ان کا بدھی گچائی سمجھے تھو یا نا اسانجے نقش بندی سلسلے جے مرشد امام ربانی ارشاد فرمایو او سوال پچھن وارا تو سوال کیو تا صحابی اکھو ہوا دی سکے تھو بدھ جواب سیدنا امیر معاویہ جے گھوڑے مبارک تے سوار تھی مجھے مصطفیٰ سا جنگیوں لڑنو ہوئے ان گھوڑے جے سپن ماں جے کا مٹی اتھدی ہوئی قسم اللہ جو عمر بن عبدالعزیز جیڑا سب بادشاہ ان گھوڑے جے مٹی قدمن واری تا قربان کرے چڑیاں او ان جے کرے تا امیر معاویہ مجھے مصطفیٰ جو صحابیہ پوجے کے مجھے مصطفیٰ جی نظر مجھے مصطفیٰ جو دیدار نصیب تھو ان جے شان جڑو شان کا جو آہے کون جی کرے اسا علیہ الصلوۃ والسلام کے بار بار چوندا ہوں تو صحابی دے بارے میں احتیاط کردا کیو اہل بیت سان کو محبت رکھدا کیو صحابی سان کو محبت رکھدا کیو او جے رب تعالی سنت جا بیڑا پار فرمایا ہن انشاءاللہ قیامت تے شاد ای آباد رہندا درود ہو جے علی صلی اللہ علیہ یا رسول شاہ جو بیت مصطفیٰ جی حدیث جو ترجمو ایک صحابی مجھے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھیو حاضر تھی کرے اچھی عرض کرے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان تھن آیو آیا پانجو ہتھ مبارک اگتے فرمایو تا اواں جے ہتھ تے بیعت کرے مسلمان تھی ونیا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانچ ہاتھ مبارک اگتے فرمایا ان صحابی ہاتھ اگتے کیو نالو حضرت امر اتھس ان صحابی جو جے مصر کے بھی فتح کیو ہو سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ مصطفی کریم پانچ ہتھڑو مبارک اگتے فرمایا صحابی ہاتھ اگتے کیو
ہتھ اگتے کرن کان پوئے وری صاحب یہ پاجو ہتھ پوئے تے کرے چھ توجہ سان سمجھ مصطفی کے ہم کی یا رسول اللہ تو مبارک تے فرمایو بھائی تک ہے پنجو بات ہوئی ہے مجھے مصطفی نے جو ملا ہتھ اگتے فرمایو ہن پنجے ہتھ کے پوئے تے فرمایو مجھے حبیب ارشاد فرمایو مالک یا امر او امر اچھا تھیو تھی چھا سبب وا ایہ تو چھو کیو وا امر انیا مسلمان کو نہ تھیو وا امر چوی تو تمو جا مصطفی او مو جا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام میں داخل تھی تس پر ان کھا تمے مو جا بشر شاہن مہربانی فرمائے قبول فرمایو تے اسلام میں داخل تھیا سبحان بشر پر مجایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوے اواں پورا فرمایو جے اواں پورا فرمایا یا رسول اللہ اسلام میں ہوں داخل چھڑوا ہی داخل چھڑوا پر یہ کمو جا شرط ہن یہ تما قبول فرمایو آمینہ جے لال صلی اللہ علیہ وسلم ایا کو نہ فرمایو نن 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 ما شرط پورا کرنا وارو کیرو آیا شرط تبو جے رب جا دین مجھے رب جو آ بنی شرط اللہ کا وٹھ مجھے مصطفی ایا کو نہ فرمایو مجھے حبیب ارشاد فرمایو او امر گھرن تو جو کم وا عطا کرن وا مصطفی کریم جو کم وا یا رسول اللہ بڑا گناہ کیا تھم ڈاڈو گنہگار لائے دعا فرمایو تمجو رب ذوالجلال مجا گناہ معاف فرمائے مجھے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر کو نہ فرمائیا آمینہ جے لال ارشاد فرمایو ونیو امر تجو شرط پورو مجھے رب تجا گناہ معاف فرمائے چلیا ہے مرنو آہے جنت جو گالیوں فرمایو پیا رب اوہا جنت عطا فرمائی دو پر مجھا حبیب کریم مجھے لائے دعا گھرو تر رب کریم مکھے جنت اب عطا فرمائے تا جنت میں اوہاں جو پاڑو نصیب فرمائے آمینہ جلال صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیو نعم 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 او امر تو پہرو سوال کیو تو جو اتے ہی پورو کیم انیا تو اسلام میں داخل کو نہ تھیو آیا اگئی ماں جوائے تو مردے تمرن کھاں پوئے شفاعت کرن ماں محمد کریم جو کم آئے شاہ عبداللطیف بٹائی نہ شفاعت واری تو گال کرے مانے کو منٹ سندو میں او جو اوتا ہی میں سو جھرو اشر ویل حساب میں چھتے نامی دو میں کوئی سارے ہو صدق دو میں مجھو کو یاروں کے جدھڑی اے مصطفیٰ کریم جی شفاعت ائی عجب گالا نہ سہی مان جو ذہن میں ایندو ہوندو شاید شفاعت این ونن مولوی جی ہوندی نیکر جی ہوندی ٹٹی پاندن شاید تدہ مصطفیٰ شفاعت فرمائیو نہ مجھے مصطفیٰ کریم ارشاد فرمائیو حدیث صحیحہ طبرانی شریف میں موجود ہوا مصطفیٰ ارشاد فرمائن تھا جے کو جنو ودو گنہگار وا ماں مصطفیٰ جی شفاعت ودن گنہگارن جے لایا ہے بخاری والی حدیث دیکھا یہ پہ بدائی بھائی حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم پان پانجی شفاعت پانجی شان جو بیان خود فرمائیو تو جو زبان زور سا سبحان اللہ جو
حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنج شفاعت جو بیان بخاری میں موجود ہے حبیب کریم پان ارشاد فرمائے قیامت جو دہاڑو تھیندو مجھے رب جو کہرو پنج عروج تے ہوندو مجھو رب ناراض ہوندو مجھو رب ارشاد فرمائی دو لمن الملک اليوم اجو کہن جی بادشاہی آجو کہن جی بادشاہی آجو کہن جی بادشاہی اندیاں کان ہلدی مجھو حبیب پان فرمائے تو تب امت پریشان تھی کرے سیدنا آدم وٹ ونی حاضر تھی دی او سونا آدم اساں جی شفاعت فرما سبحان اللہ حضور اساں پریشان ہوندی پریشان ابو بشرا سجی مخلوق جو بابو رب تو بنایو او سونا آدم اساں جی سفارش فرما سیدنا آدم ایں کون چوندو تے شفاعت ماں نٿو کرے سگا بلکہ سیدنا آدم فرمائیندو اجو شفاعت کرن جو وارو مہجو ناہے بلکہ اجو شان کہے تے جوان جو لکھارن جو ٹائم آئے پان فرمائیندو ونیو فلانے نبی دے ونیو سونے ابراہیم خلیل اللہ دے ونیو اوہ تواں جی سفارش فرمائی دے سونے ابراہیم دے دا ابراہیم مبساقی گال فرمائی دے ونیو موسیٰ دے ویندا سونو موسیٰ مبساقی گال فرمائی دے ونیو سیدنا عیسیٰ ساقی گال فرمائی دے پر سیدنا عیسیٰ ارشاد فرمائی دے تواں کے دسما مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تو جان نعرہ